ناظرین فلم کی دنیا سے میں آپ کو ایک خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین یہ فلمی ستارے اور فلمی اداکاروں نے کافی پیشانی سے کام کیا، یہ ہے سنجے کپور، جبکہ دوسری جانب ہے تمنا۔ ناظرین ان کی فلموں نے بالی ووڈ دنیا میں کافی نام کمایا، یہ فلمی دنیا میں سپر ہٹ اداکار اور اداکارہ کے طور پر مانے جانے پہچانے جاتے ہیں ناظرین۔ لیکن آپ سے چھوٹی سی گزارش، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئکن کو آل کے لیے کلک کریں تاکہ آپ کو نئی ویڈیو نئی معلوم۔